Oh, God.
شال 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 لو كان داري تاي دراب كيا اگلی گیند کاچ کاچ بہت ہی عمدہ شاٹ چار شٹر اوور هاي بول بول نديم لارا هاي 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 يا
سلمان شبیر آزاد اسٹوپ بال فضا میں باتیں کرتا ہوا بلند و بالا یہ 6 رن کیا بات ایک کے بعد دوسرا پور لائن پور بالنگ اینڈ آؤٹ سٹینڈنگ بیٹر مسٹر سلمان شبیر 22 بہت ہی آسان کیچ بہت ہی بہت اگے چیک کر کے دیتی ہے پہلے میچ احسان بھٹی کے نام کی زوردار تالی کیسر صاحب اپنی ٹیم مکمل کر لیں نکلا یہاں پہ نکالی مانی چیز لو جی وہ شرکت بھی معافی نہیں دیتے امپائر کا سگنل دو بار سرا والے کپتان آ جائیں مہربانی کریں ہاں گڈ کلک یار سلمان شبیر گڈ کلک کی ٹیموں کے کپتان تشریف لے ہیں ٹاس اور ٹیم لسٹ کے لیے فرم سردار کا لاچی چاند امبا فیلڈنگ بائی موسیف سیال سیال آج پوری طرف عمران بھیا اچھا راؤنڈر گلٹ آس بار کلیکٹر کلیکٹر کے ہاتھوں سے بال پھسلا کے ڈراپ ہوا سلمان شبیر اب لاٹھی چارج ضرور کریں گے کیا چیز ہے بھائی اچھے انسان جناب محترم رب نواز کہتے ہیں پانچویں اوور کا کھیل جاری ہے تو یقینا میچ کا پانچ پلٹ جائے گا لو جی سلیمان شبیر ذرا خوشم جی تو سیرا اسٹار ود دی ٹاس اینڈ الیکٹڈ ٹو بال فرسٹ آیا خورم تیری چٹیاں کلائیاں اور مان رہا ہوں سر جواب ملک ممتاز اسے ممتاز الحسن خاص پوت کے آنند ان کے ہمراہ میرے برادر اکبر موت شابش
نلين كتير كلايان كاكا